कोई अक्कर जाके अक्कर जाके कोई अक्कर जाके अक्कर जाके मेरे देश का तलबा देश का तलबा तालीम की खातिर मजदूर की खातिर यूनियन की आजादी के आजादी चलेंगे आजादी चलेंगे आजादी जारी आजादी जंग से आजादी हमारा कर दूसरे लड़के कर दूसरे लड़के अय्यूब के लड़के अय्यूब के लड़के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ माल रोड पर चेयरिंग क्रॉस पर। यहाँ पर प्रोग्रेसिव स्टूडेंट कलेक्टिव की जानिब से 22 दिन से धरना दिया गया है और इनके कुछ मुतालबात हैं जिनमें मेन मुतालबा इनका तलबा यूनियंस की बहाली है। और बाकी इनके क्या मुतालबात हैं, क्या इनके मुतालबात सुने गए, तो आइए इनसे बात करते हैं कि इनके मुतालबात सुने गए और इनको क्या हासिल हुआ अभी तक और क्या ये कामयाब हो सके या नहीं। नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ अमार साहब मौजूद हैं जो स्टूडेंट एक्टिविस्ट हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप 2 साल से इस मुहिम को लेकर चल रहे हैं और आज भी 22 दिन हो चुके हैं आपको ये अपने इस मुतालबे को लेकर आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो आप क्या समझते हैं, क्या ये जो ये तंजीम है तलबा तंजीम या बाकी दूसरी तलबा तंजीमात अपने इस मुतालबे को मनवाने में कामयाब हो सकेंगी या नहीं? देखिए, हमारी आधी जीत तो हो चुकी है। 35 सालों से किसी ने बात ही नहीं की थी तुलबा यूनियन की, और आज हर कोई तुलबा यूनियन के ऊपर बहस कर रहा है और सिंध असेंबली तुलबा यूनियन बिल जो है पास कर चुकी है। अब ये पंजाब के अंदर अक्सर जो एमपी हैं, हुकूमती भी अपोजिशन भी, वो राब्ते में हैं, वो भी बात कर रहे हैं कि वो बिल बहुत जल्द पेश करेंगे। तो मेरे ख्याल ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि चंद लोगों की जोहद मुसलसल से अब बात इस हद तक आ गई है कि वो इसको संजीदा ले रहे हैं और इस पर अमल दरामद की बस देर रह गई है। आखिर हुक्मरानों को तलबा यूनियन की बहाली से मसला क्या है? मसला ये है कि तुलबा सियासत वो चाहते हैं, नौजवानों की सियासत भी चाहते हैं, लेकिन वो सियासत चाहते हैं जिसमें तुलबा जो हैं वो लीडरान की जो दरियाँ बिछा रहे हों, उनके लिए नारेबाजी कर रहे हों, उनके लिए ट्रोलिंग कर रहे हो। लेकिन उनको तब मसला होता है जब तुलबा अपने हकूक़ के लिए निकलते हैं, क्योंकि ये एक बाशऊर तबका है। जब ये अपने हकूक़ के लिए निकलेगा, जब यूनिवर्सिटीज़ नर्सरी बन जाएंगी मुल्क को, आइन को, सियासत को समझने के लिए, तो मुतबादिल सामने आएगा और तुलबा सियासत ही एक मुतबादिल और नज़रियाती सियासत को जन्म दे सकती है। इन्हें मुतबादिल और नज़रियाती सियासत से डर है, जिसकी वजह से तुलबा यूनियन से डरते हैं। जी तो नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ मुक़द्दस जलाल जो कि तर्जुमान है PSC के, वो मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे बताएं कि आपके मेन मुतालबात हैं कि आप 22 दिन से यहाँ पे बैठे हैं, आपके मुतालबात में खुसूसन फ़ीमेल्स के हवाले से क्या मुतालबात हैं? हमारा मुतालबा ये है कि हरासमेंट कमेटीज़ होनी चाहिए। अभी देखें 2022 है, दुनिया चांद पे पहुंच गया है, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में अभी तक हरासमेंट कमेटीज़ ही नहीं है कुछ। हालांकि ये HEC की पॉलिसी है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में है, लेकिन वो भी नॉमिनल हैं, क्योंकि उनमें अगर कोई प्रोफेसर हरासा करता है तो प्रोफेसर्स ही बैठ के उसका फ़ैसला कर रहे होते हैं, या एक फ़ीमेल को वो बिठा देंगे जिसको अपनी जॉब सिक्योरिटी भी होती है, ऑफ कोर्स वो उस तरह से खुल के बात नहीं कर सकती। तो हमारा मुतालबा ये कि हरासमेंट कमेटीज़ होनी चाहिए कैंपसेस में, जिनमें ख़वातीन जो तलबा हैं उनकी शमूलियत हो, उनकी नुमाइंदगी हो, ताकि हम ट्रस्ट कर सकें अगर हमारा कोई इशू हो और हमें पता हो कि अगर कोई फ़ैसला आएगा तो वो एक न्यूट्रल फ़ैसला होगा, हम उसको ट्रस्ट कर सकेंगे, कोई बाइस चीज़ नहीं होगी। अच्छा, सिंध में पंजाब असम्बली को बहाल कर दिया गया है, पंजाब जो है वो तलबा यूनियन को बहाल कर दिया गया है, लेकिन पंजाब असम्बली में बिल पेश हुआ लेकिन वो पास नहीं हो सका, उसकी क्या वजह है? वजह ये है कि ऑफ कोर्स जो इन ईमानों में बैठे हैं, जो बेहिस लोग हैं, जो 22 दिनों से हम इधर बैठे थे, हमारे पास कोई नहीं आया, इन लोगों को पता है कि इनकी अपनी कुर्सी भी ख़तरे में होती है, क्योंकि तलबा यूनियंस बेसिकली नर्सरियाँ होती हैं जहाँ से लोग पॉलिटिक्स सीख के ऊपर आते हैं। तो उनको इस चीज़ का खौफ है कि अगर कल को यहाँ से स्टूडेंट्स निकलेंगे तो हमारी तो छुट्टी हो जाएगी। तो इस तरह की चीज़ों की वजह से पूरे पाकिस्तान में स्टूडेंट यूनियंस बैन हुई थी, जो कि एक डिक्टेटर ने कदम उठाया था, और बाद में सियासतदान भी उसका हिस्सा बनते रहे और मज़ीद वो बन रहे हैं। अभी जो सिंध में हुआ है, आई होप कि वो जल्द इलेक्शंस करवाएंगे और ये खुशाइंद बात है, इसीलिए हम चाहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में यूनियंस जो हैं वो बहाल हों। अच्छा, ये जितनी भी तलबा तंजीमात है, ये स्टूडेंट्स तलबा यूनियन की बहाली की बात करती हैं, हाँ जी। तो इस तलबा यूनियन को बहाल करने से फ़ायदा क्या होगा? लोगों को ये पता नहीं है, ये है क्या, उसके फ़ायदे क्या हैं? बिल्कुल, हमारे यहाँ बड़े प्लान तरीके से लोगों को ये समझाया गया है कि यूनियंस जो हैं वो
وائلنس کرنے کا کوئی انسٹیٹیوٹ ہے, ایسا نہیں ہے بالکل بھی. جب یونینز نہیں ہوں گی تو ہماری بات کون آگے لے کے جائے گا, ہمارے مسائل کو کون آگے لے کے جائے گا. تو یونینز جو ہوتی ہیں وہ بیسکلی ہمیں ہماری سپورٹ ہوتی ہے. یونینز جو ہوتی ہیں وہی ایسے انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں جن پہ ہم اپنی بات رکھ سکتے ہیں اور ہمیں اپنے مسائل کا حل بھی ملتا ہے. اچھا, وہ جنرل ایوب خان اس کو بین کیا تھا طلبہ یونینز کو, 38 سال ہو گیا, آج تک ضیاء نے کیا تھا. اس سے پہلے ایوب خان کے دور میں طلبہ بڑی بحالی چلی تھی, پوری کمپین چلی تھی. اگر آج بھی پورے پاکستان سے ساری طلبہ تنظیمات نکلیں تو یہ سارا کچھ ممکن ہو سکتا ہے. تو آپ طلبہ یونینز کی بحالی سے پہلے اپنی تمام تنظیمات کو اکٹھا کیوں نہیں کرتے؟ بالکل, ابھی یہ دیکھیں آپ کو پتہ چلا کہ پیڈم پنجاب یونیورسٹی نے ہمیں جوائن کیا ہے. پشتون, بلوچ, سرائکی, سندھی سارے اسٹوڈنٹس اس جمع غفیر میں موجود ہیں. سارے صوبوں کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں. وکلا برادری نے ہمیں جوائن کیا ہے. وکلا کے ساتھ ساتھ صحافی ہیں ہمارے ساتھ جو اظہار یکجہتی کے لیے بھی آئے ہیں اور ہمیں جوائن کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے یہ ایک خوشائند چیز ہے کہ ایٹ لیسٹ ہم نے ایک سٹیپ اٹھایا. 38 سالوں میں اس پہ بات ہوئی ہے, لیکن وہ جو کارنرز میں بات ہوتی ہے وہ بات نہیں ہوتی. ہم روڈ پہ نکلے ہیں, ہم بیٹھے ہیں اور ہم مزید بھی جائیں گے, ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے. جی بہت شکریہ, تھینک یو. ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں علی رضا صاحب جو کہ PSC کے نائب صدر ہیں مرکزی. ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ 22 دن سے جو دھرنا دیا ہوا ہے اس کی کیا وجہ ہے اور اس کی کیا ڈیولپمنٹس ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. اچھا, یہ دھرنے کا آپ کا جو اصل مقصد ہے وہ تو ہے کہ طلبہ یونینز کو بحال کیا جائے. تو آپ 22 دن سے یہاں پہ بیٹھے ہیں, 22 دن یہاں بیٹھنے کا آپ کو کیا فائدہ ہوا اب تک؟ سر پہلے تو طلبہ یونین کے بارے میں بتاتا چلوں کہ طلبہ یونین پر 38 سالوں سے پابندی ہے. پچھلے کچھ عرصے میں مہنگائی جس طرح سے بڑھی ہے, پہلے بھی طلبہ کے لیے بہت سے مسائل تھے, اب تو جینا ان کے لیے مشکل ہو گیا ہے کہ ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ ہو رہا ہے, فیسوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہیلتھ فیس ہم ہر سمیسٹر میں ہیلتھ فیس کے نام پہ فنڈ دیتے ہیں, اس کے بدلے ہمیں یونیورسٹی کی جانب سے جو کہ انشورنس ملنا چاہیے, پیناڈول کی گولی کے علاوہ یونیورسٹی کی جانب سے ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا. اور کرونا بھی آیا ہے, پھر ڈینگی آیا ہے. اسٹوڈنٹس ہاسٹلوں میں اتنی دیر تک بیمار پڑے رہے ہیں, وہ علاج نہیں کروا سکتے. تو یہ سارے مطالبات تھے جس کے لیے ہم نکلے تھے. اور اس کے حل کی جو پکی ایک وجہ ہے وہ اسٹوڈنٹ یونین ہے کہ اسٹوڈنٹ یونین کے ذریعے اسٹوڈنٹس اپنے نمائندے منتخب کریں اور وہ فیصلہ سازی میں ان کا کردار ہو اور وہ اسٹوڈنٹس کے مسائل کو ریپرزینٹ کر سکیں. لیکن پاکستان میں 38 سالوں سے اسٹوڈنٹ یونین پہ پابندی ہے. ابھی جو ہے سندھ میں اسٹوڈنٹ یونین بحال ہوئی ہے, پنجاب میں نہیں ہوئی, تو اس لیے ہم نے پنجاب میں دھرنا دیا ہوا تھا. اس دھرنے سے نکلا کیا ہے, اس دھرنے سے جو سب سے بڑی چیز نکلی ہے 22 دن میں یہاں پہ آپ بیٹھے ہیں, تو آپ کو ملنے آیا کوئی, آپ کو کوئی پیشکش ہوئی یا آپ کی کوئی مطالبہ مانا گیا, کچھ اس طرح کا فائدہ کیا ہوا 22 دن بیٹھنے کا؟ 22 دن میں ہمارے ساتھ اپوزیشن کے تمام جو تقریباً جماعتیں ہیں ان کے لیڈرز یہاں پہ آئے ہیں. حسن مرتضیٰ صاحب پیپلز پارٹی سے آئے ہیں, نون لیگ سے لوگ آتے رہے ہیں, اس کے مختلف MPs. اس کے علاوہ بلاول سے بھی, ہماری بلاول بھٹو سے پیپلز پارٹی کے چیئرمین سے ملاقات ہوئی ہے, اور انہوں نے بھی سندھ میں الیکشن کروانے کا وعدہ بھی کیا تھا. پہلے بھی اسٹوڈنٹ سولیڈیرٹی مارچ جب 2018, 19, 20, 21 میں ہم کرتے رہے ہیں, سندھ میں اسٹوڈنٹ یونین کی بحالی کی بھی وہ وجہ تھی. ابھی اس دھرنے سے وہ جو اپوزیشن ہے اس نے تو ساری نے ہمارے ساتھ سپورٹ کا اعلان کیا ہے, اور انہوں نے قرارداد بھی پنجاب اسمبلی میں جمع کروائی ہے. اس کے ساتھ ساتھ سول سوسائٹی کی مختلف وکلا کی, ہنا جیلانی صاحبہ ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, عابد ساکی صاحب ہیں, ان سب نے اپنی سپورٹ کا یقین دلایا ہے, اور وہ پٹیشن بھی کر رہے ہیں. ہم آج ہی ان کے ساتھ وہ سب کچھ فائنل ہوا ہے, اور ہم ہائی کورٹ میں, لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک فائدہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ہم نے پچھلے 20 دن میں ادھر مختلف اسٹڈی سرکلز کی ہیں, ایکٹیویٹیز کی ہیں, اور اپنا پیغام لوگوں تک پہنچایا ہے, جو کہ اسٹوڈنٹ یونین کے حوالے سے اویئرنیس ہے وہ پہنچائی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو مسئلے ہیں, اسٹوڈنٹس کو پتہ ہے, لیکن اس کا حل نہیں پتہ ہوتا ان کو. تو وہ اسٹوڈنٹ یونین کے ذریعے جس طرح سے ہو سکتا ہے وہ ہم نے اویئرنیس پہنچائی ہے. جی تو ناظرین, جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ پچھلے 36 سال سے طلبہ یونینز کو بین کیا گیا ہے. یہ جنرل ضیاء الحق کی طرف سے کیا گیا تھا, لیکن پچھلے 36 سال سے اس کو دوبارہ بحال نہیں کیا گیا. وقتاً فوقتاً مختلف طلبہ تنظیمات کی جانب سے اس پہ مہم چلائی جاتی ہے کہ اس کو بحال کیا جائے, لیکن ابھی تک یہ کام ممکن نہیں ہو سکا. اور یہ واقعی ہونا چاہیے, کیونکہ طلبہ یونینز کی بحالی سے ہی طلبہ جو لیڈرز ہیں وہ نکلیں گے اور ملک کو نوجوان قیادت ملے گی. تو آج ہم نے یہاں پہ لوگوں سے بات کی, ان کا موقف جانا جو انہوں نے دھرنا دیا ہوا تھا 22 دنوں سے. تو یہ پرعزم ہے کہ ان کو ان کا مطالبہ مانا جائے گا اور طلبہ یونینز کو بحال کیا جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. ویلیو نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کیجیے, ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں.